میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، دل میں بسا ہے قامت زیبا حامی سنت اعلی حضرت، چشم تمنا محو سراپا حامی سنت اعلی حضرت، کس سے کرے فریاد فدائی مالک و مولا تیری دعائی، تیرے سوا ہے کون ہمارا، تیرے سوا ہے کون ہمارا، حامی سنت اعلی حضرت، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، سارے براتی ہیں سرگرداں کون غریبوں کا ہے پرساں، مشکل حل کر قادر دولا حامی سنت اعلی حضرت، کب سے کھڑے گے گات پسارے اب تو کرم ہو جائے خدا را، اب تو کرم ہو جائے خدا را، حامی سنت اعلی حضرت، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، کس سے بیان ہو تیرے مناقب، کس کی سمجھ میں آئے مراتب، شان ہے تیری ارفع و اعلی حامی سنت اعلی حضرت، ملفوظات احکام شریعت اعلی حضرت، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، سر پہ نبی کا تاج نیابت بر میں شاہانہ قادری خلعت، رخ پہ تیرے حنفیہ سہرا حامی سنت اعلی حضرت، قادریوں کی آنکھ کا تارا رضویوں کا ملجا ماوا، اہل سنن کے گھر کا اجالا، اہل سنن اعلی حضرت، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، مانا عرب نے تجھ کو یگانا، گایا عرب نے تیرا ترانہ، مانے ہے تجھ کو سارا زمانہ حامی سنت اعلی حضرت، طیبہ ہزاروں
وعدے کیے کب تک آئے بلاوا، حامی سنت آلہ حضرت، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا۔ وقت سفر 2:38 اڑتیس ہے تاریخ سفر کی 25، جمعہ کا دن دنیا سے سدھارا، حامی سنت آلہ حضرت، فانی فی اللہ باقی باللہ، چشم کرم ایوب باللہ، مرشد برحق قبلہ کعبہ، مرشد برحق قبلہ کعبہ، مرشد برحق قبلہ کعبہ، حامی سنت آلہ حضرت، میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا، میرے رضا